अस्सलाम नाज़रीन, सराबर कदाब से मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं, बल्कि अगले जो 48 घंटे हैं ये इंतहाई अहम हैं और खासतौर पर खबर पख्तूनख्वा के हवाले से ये बहुत ज्यादा अहम है। खबर पख्तूनख्वा में एक ग्रैंड जिरगा होना है जहां पर तकरीबन 4-5 लाख पश्तून पठान वहां पर बैठेंगे और बैठकर वो आइन और कानून के दायरे में रहकर एक फैसला जारी करेंगे। अब एक तरफ तो मंजूर पश्तीन ने एक दफा फिर ट्विटर पर जाकर ऐलान कर दिया कि जनाब जिरगा तो होगा, हर सूरत होगा, लेकिन दूसरी तरफ मोहसिन नकवी, अब ये बात ज़हन में रखें कि मोहसिन नकवी हुकूमत नहीं, हुकूमत के बहुत सारे लोग सामने आकर नहीं बोल रहे। मोहसिन नकवी जो कि बाज़ाहिर हुकूमत का हिस्सा है, लेकिन मोहसिन नकवी आप जानते हैं कि मोहसिन नकवी असल में कहां से आए और किस तरह से उन्हें सिस्टम के अंदर इंस्टॉल किया गया। लिहाजा मोहसिन नकवी उनका यह कहना है कि जनाब ये जिरगा नहीं होने देंगे। अब ये तहरीक इंसाफ बीच में फंस गई है, यानी खबर पख्तूनख्वा में पीटीआई की हुकूमत है और वो सैंडविच बन गई है। एक तरफ पीटीएम, दूसरी तरफ ये मोहसिन नकवी और ये मार धाड़ का सिलसिला। 3 पख्तून ऑलरेडी शहीद हो चुके हैं। लिहाजा ये इंतहाई क्रिटिकल सिचुएशन है। और उस दौरान एक वीडियो सोशल मीडिया पर आ गई है जिसमें अली अमीन गंडापुर सब सेंटर में बैठे हुए, खब्बी साइड पर मोहसिन नकवी बैठे हुए, और वही मोहसिन नकवी जिनके बारे में कहा गया कि उसने ये केपी के हाउस सील करवाया है, उसने तहरीक इंसाफ के ऊपर बदतरीन क्रैकडाउन करवाया है। और मोहसिन नकवी ये कहता रहा गंडापुर यहां से भाग गया, और गंडापुर साहब कहते रहे मोहसिन नकवी को फारिग करो, फलाना ढिमकाना, गालम गलोच का एक सिलसिला चलता रहा। लेकिन वही मोहसिन नकवी बिल्कुल पहले में गंडापुर के बैठे हुए, और दाईं तरफ फैसल करीम कुंडी जिनके बारे में गंडापुर साहब ये कहते हैं कि गवर्नर हाउस से तुम्हें निकलवा दूंगा, फलाना ढिमकाना, गवर्नर हाउस बंद कर देंगे। तो ये वीडियो बकायदे से सर्कुलेट कर रही है जहां पर अली अमीन गंडापुर साहब इस जिरगे से पहले एक जिरगा कर रहे हैं ताकि इसका पूरा तरीके से हल निकाला जाए। अब ये बात ध्यान में रखें कि ये जो वीडियो सर्कुलेट कर रही है इसको आप मुख्तलिफ नाम दे सकते हैं। इसको आप एम्बैरेसिंग भी कह सकते हैं, इसको आप शर्मनाक भी कह सकते हैं, इसको आप गंडापुर का सरेंडर भी कह सकते हैं, इसको आप मैच फिक्स भी कह सकते हैं, लेकिन अगेन इसको आप मैच्योरिटी भी कह सकते हैं, इसको आप पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग भी कह सकते हैं, इसको वक्त की निजाकत या वक्त की समझ का अंदाजा भी आप कह सकते हैं, और इसको आप ये भी कह सकते हैं कि खबर पख्तूनख्वा के अंदर शायद जो माहौल खराब करने की कोशिश की जा रही है उसको एक पॉलिटिकल समझदारी और एक सियासी मैच्योरिटी के साथ गंडापुर जिस तरीके से हल करने जा रहे हैं, ये उनके हक में भी ये चीज जाती है कि बहुत जरूरी है कि इस टेंशन को ना सिर्फ डिफ्यूज करवाया जाए, बल्कि केपीके के अंदर जो पख्तूनों का खून बहेगा या फिर वहां पर जो लाशों का एक माहौल या बाजार गर्म किया जाएगा, ये उसको कंट्रोल करने के लिए कोशिश की जा रही है। इस हवाले से बातचीत करते हैं और साथ मुख्तलिफ और खबरें वो भी आपके सामने रख देते हैं। लेकिन पहले अभी तक आईनी तरमीम आई नहीं है। अभी तक आईनी तरमीम के हवाले से और उसके बाद जो इंसानी हुकूक की पामारियां होंगी, जो मार धाड़ होगी, उसके हवाले से सिर्फ गुफ्तगू और बातचीत हो रही है। लेकिन 48 घंटों से इंतजार हुसैन पंचोदा साहब, इमरान खान साहब के वकील खान साहब के साथ सबसे ज्यादा मुलाकातें, उनके बारे में कोई इतलात नहीं है, उनके बारे में कोई खबर नहीं है। बल्कि इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर यह मामला था और बताया गया कि उनकी लास्ट लोकेशन फलानी जगह पर ट्रेस हुई है, लेकिन उनके बारे में अभी तक कोई खबर, कोई इतला नहीं है कि इंतजार हुसैन पंचोदा साहब किधर गए हैं, कहां से गायब कर दिए गए, किसने उठाए हैं, इस बारे में कोई इतला नहीं है। फिर रात को यह खबर आती है कि नौजवान जर्नलिस्ट यूट्यूबर आगा सरवर साहब, उनके घर में रेंजर्स ने जाकर उन्हें उठाया है। रेंजर्स जो कि पैरामिलिट्री फोर्स है, जो कि एक ट्रेंड पैरामिलिट्री फोर्स है, एक इदारा है, ट्रेंड इदारा है, वो घर के अंदर जाता है और घर में खवातीन की चीखने की आवाजें आती हैं। उनके वालिद और उनकी मां को मारा गया, कुटा गया, और उसके बाद आगा सरवर को उठा लिया गया। फिर अभी ये खबर मैं देख रहा था रात को आई, ये खुशनूद शफकत, ये नौजवान है, कश्मीर से आया है, बच्चा है, 17-18 साल इसकी उम्र है, स्कूल में पढ़ता है। तो ये यहां पर एक छोटी मोटी नौकरी के लिए इस्लामाबाद में आया और चंद दिन हुए थे, लेकिन इस्लामाबाद ब्लू एरिया से सिर्फ इसलिए बाहर निकला कि बाहर हो क्या रहा है, रोला पड़ा हुआ है। यानी बाहर जो चीखो पुकार थी वो देखने के लिए नौजवान बाहर निकला और इसे उठा लिया गया है। अब इसके ऊपर जनाब दहशतगर्दी, गुंडागर्दी, पता नहीं बॉम्ब लेकर आया, क्लाशनकोफे, पता नहीं इसने कोई यानी टैंक नहीं लेकर आया, बाकी नहीं, यानी इसे शाका बना दिया, इन्होंने आतंकवादी है जनाब। और इसके वालिदैन घर में रो रहे हैं, इंतहाई खूबसूरत प्यारा बच्चा है, और इसकी मां रो रही है, इसकी फैमिली इंतहाई परेशान है। मुतवसत घराने से इसका ताल्लुक है, आजाद कश्मीर के दूर दराज गांव से इसका ताल्लुक है, और उन्हें समझ नहीं आ रही कि किस अदालत में जाएं, किस जज के सामने जाएं, किससे जाकर दरखास्त करें। चूंकि मोहसिन नकवी का एक पागलपन है, कोई पागल हुआ पड़ा इस मुल्क में जिसने सिर्फ मारना है, उधेड़ना है, फैमिलीज को बर्बाद करना है, खानदानों को तबाह करना है। यानी जोलियां उठा उठा कर लोग इन्हें बददुआएं दे रहे हैं, लेकिन जो एक बदमाशी का जो राज है इस मुल्क के अंदर, घमासान है, उसके अंदर ये नौजवान भी इसका शिकार हो गया है। तो ना तो इंतजार हुसैन पंचोदा के बारे में पता चल रहा है, ना आगा सरवर की फैमिली के ऊपर क्यों जुल्म किया गया, क्यों उस नौजवान को उठाया गया पता चल रहा है, ना ये खुशनूद शफकत के बारे में कोई इतलात है। बल्कि सिर्फ जो इतला के नाम पर है तो 18-20 जनाब दफात लगा दी गई हैं। जितनी दफात थी, जितनी दफा कोई भी बंदा जो इमेजिन कर सकता कि ये हो सकता है, वो उस बच्चे के ऊपर लगा दी गई है। उसकी फैमिली से रात को बात हुई है, शदीद तरीन परेशान है, और यकीन माने वो कह रहे खाना नहीं खाया जा रहा, बड़ी बुरी हालत है, बड़ी बुरी हालत है। आवाज उठाएं, अल्लाह ताला रहम करे। लेकिन एक पागलपन है जो कि पाकिस्तान के अंदर नजर आ रहा है, लेकिन जो पाकिस्तान का ढीठ, घटिया, बेजमीर किस्म का पाकिस्तान का जो प्राइम टेलीविजन है,
پاکستان کے جو نیوز چینلز ہیں جہاں پر بڑا میک اپ کر کے اور بڑے ٹائی کوٹ پہن کر بڑے انسانی حقوق کے ترجمان صحافی بیٹھے ہوئے ہیں، یہ اتنے بڑے ڈھیٹ قسم کے فراڈیہ قسم کے لوگ ہیں کہ ان میں سے کوئی بھی اس وقت یہ جو بدترین ظلم ہو رہا ہے اس بارے میں کوئی گفتگو اور بات چیت نہیں کر رہا، کوئی یعنی اس طرف آ ہی نہیں رہا. سب کہہ رہے ہیں کہ جناب سعودی جناب انویسٹرز آ گئے اور جناب وہ پیسے کی بوریاں تھلے بھر کر لے کر آئے ہیں اور پھینکیں گے دنیا، یعنی یہاں پر مکئی کی جگہ یہاں پر پیسے اگا کریں گے. کہ کیسے یہ فراڈی ہیں، کیسے یہ 2 نمبر لوگ ہیں. پوری دنیا کو پتا ہے ایک عام سمپل سا فارمولا یہ ہے، اس ملک کے اندر جو اس وقت حالات ہیں یا جو جتنا زیادہ عدم استحکام ہے اس کے اندر، اگر میرے پاس بھی 10 روپے ہیں تو میں انویسٹمنٹ دکان نہیں کھولوں گے یہاں پر. یعنی جس ملک کے اندر 23-24 نوجوان ملک چھوڑ کر باہر چلے گئے ہوں، جس ملک کے اندر نوجوان یعنی ڈپریشن کا مریض ہو گیا ہوں، اس ملک کے اندر آپ دنیا کو یہ بتا رہے ہیں کہ جناب جیسے دنیا کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم کتنے بڑے فراڈی ہیں، یعنی دنیا کو پتہ ہی نہیں ہم چندی چور ہیں. جب تک آپ سیاسی استحکام نہیں لائیں گے، سیاسی طور پر چیزوں کو سیٹل ڈاؤن نہیں کریں گے، جب تک آپ اسلام آباد، خیبر پختونخوا یعنی ایک پورا حکومت یا پاکستان کے تمام تر جو اکابرین ہیں یا جو بڑے ہیں یہ جب تک نہیں بیٹھیں گے تب تک مسئلے کا حل نہیں ہوگا. تب تک ٹھیک ہے آپ ایس سی او کروا لیں، آپ جھنڈیاں لگا لیں، آپ لائٹیں نیلی پیلی لگا سکتے ہیں، لیکن اس کا جو رزلٹ نکلنا ہے وہ ٹھوس جمع ٹھوس یا 0 جمع 0 از اکول ٹو 0 ہوگا، اسے کچھ نہیں نکل سکتا. لیکن ٹیلی ویژن خیر چلا رہا ہے جناب سعودیز انویسٹرز آ گئے ہیں، چائنا پیسے دے گا، جناب 2 بہت بڑی سپر پاورز ویٹو کے اختیارات جن میں یو این سیکیورٹی کاؤنسل کے اندر موجود ہے وہ پاکستان کے اندر آ رہے ہیں. اب جو پی ٹی ایم اور جو پی ٹی آئی کا معاملہ ہے، ایک تو یہ بات ذہن میں رکھے کہ مراد سعید صاحب نے اس کے اوپر رد عمل دیا. شاید خٹک صاحب تو ان نوجوانوں سے جا کر ملے ہیں پختون تحفظ موومنٹ جس کے اوپر پابندی لگا دی گئی ہے، لیکن جن کے اوپر گولیاں چلی ہیں اور 2-3 نوجوان شہید بھی ہو گئے ہیں. یہ خیبر پختونخوا کے اندر یہ حالات خراب کیے جا رہے ہیں، خراب ہو رہے ہیں. اس کا نقصان پختونوں کو ہے، اس کا نقصان تحریک انصاف کو ہے اور اس کا نقصان اس ملک کو ہے. اس میں سمجھداری صرف یہ ہے اس جرگے کو ایک آرگنائز طریقے سے کرنے دیا جائے، اس جرگے کو باقاعدہ سے فیسیلیٹیٹ کیا جائے، پاکستان کی ایک پولیٹیکل انگیجمنٹ منظور پشتین یا جرگے کے جو بڑے ہیں، یہ جو قبائلیوں کے بڑے ہیں، جو سردار ہیں، ان کے ساتھ ایک پولیٹیکل انگیجمنٹ ہو اور پولیٹیکل انگیجمنٹ کے ذریعے سارے معاملات آگے بڑھیں. منظور پشتین نے ٹویٹ کر کے یہ واضح طور پر کہا ہے کہ یہ جرگہ یہ سب سے سنجیدہ طریقہ ہے معاملات کو سارٹ آؤٹ کرنے کے لیے، یہ معاملات کو حل کرنے کے لیے. انہوں نے کہا یہ کسی ایک پارٹی کا نہیں ہے، یہ کسی ایک جھنڈے کا نہیں ہے، اس کے اندر کوئی نعرے بازی نہیں ہوتی، اس کے اندر جھنڈے نہیں لہرائے جاتے، اس کے خلاف کسی کے حوالے سے کوئی بات چیت نہیں ہوتی، بلکہ 30,000 سے زائد قبائلیوں کے جو سردار ہیں اور تقریباً 5-6 لاکھ لوگ، 5-6 لاکھ پٹھان مختلف جگہوں سے، مختلف مکاتب فکر، مختلف سوچ رکھنے والے اسٹوڈنٹ، خواتین، بزرگ، یہ سارے موجود ہوں گے اور وہاں پر بیٹھ کر یہ ہزاروں سال پرانی اس کی ایک تاریخ ہے. یہ کو آج یا کل نہیں شروع کیا جا رہا، یہ اس کے ہزاروں سال پرانی ایک تاریخ ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم آئین اور قانون کے مطابق اسے کریں گے، آئین اور قانون کے مطابق. وہاں پر کھڈے بنوائے کھودے جا رہے ہیں، وہاں پر جناب شیلنگ کی جا رہی ہے، وہاں پر گولیاں چلوائی جا رہی ہیں. کے پی کے حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ جناب محسن نقوی کروا رہا ہے، فیڈرل کروا رہا ہے. وفاق یہ کہہ رہا ہے کہ جناب یہ گنڈاپور کی ذمہ داری ہے، کے پی کے کی حکومت ان کی ہے. بہرحال گنڈاپور صاحب اس کے اوپر بیٹھے ہیں. اب ایک کنفیوژن ہے جو کہ تحریک انصاف کے اندر نظر آئی ہے چند لوگوں میں، اور پھر تحریک انصاف کی جو پولیٹیکل کمیٹی ہے اس کے اندر نظر آ رہی ہے. بیرسٹر سیف کے بارے میں یہ گمان کیا جاتا ہے کہ یہ انسٹال کی ہوئی شخصیت ہیں جو کہ اسٹیبلشمنٹ سے لائن لیتے ہیں یا مختلف اور جگہوں سے لائن لیتے ہیں. ان کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ اور محسن نقوی ایک سکے کے 2 رخ ہیں. بیرسٹر سیف اچانک سے 3-3.5 منٹ کی ویڈیو جاری کرتے ہیں، پکا منہ انہوں نے بنایا ہوا ہے، اور اس ویڈیو کے درمیان تقریباً 26 سے 27 فلیشز چلتی ہیں. فلیشز کا مطلب یہ کہ ویڈیو ایڈٹ ہوئی ہے، 26 سے 27 جگہ پر 3 منٹ کی ویڈیو میں کٹ لگے ہوئے. اور پھر وہ یہ کہتے ہیں بیرسٹر صاحب کہ جی جو پختون تحفظ موومنٹ ہے، چونکہ وفاق نے پابندی لگا دی ہے اس کے اوپر، لہذا ہم بھی جناب وفاق کے ساتھ سٹینڈ کریں گے اور ہم بھی ان کے اوپر پابندی کے جناب کو قائم رکھیں گے اور ہم انہیں یہ جرگہ نہیں کرنے دیں گے، ہم انہیں اجتماع نہیں کرنے دیں گے. تحریک انصاف کی جو پولیٹیکل کمیٹی ہے انہوں نے کہا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، ہم اس کے اوپر جو پابندی لگائی گئی ہے ہم اسے کنڈم کرتے ہیں. سلمان جو اکرم راجہ صاحب ہے انہوں نے کہا میں اپنی طرف سے اپنی جو وکالت ہے وہ پیش کرتا ہوں، اسے کورٹ کے اندر، عدالت کے اندر چیلنج کریں. پھر پولیٹیکل کمیٹی نے کہا کہ عام طریقے سے یہ جرگہ کرنا ان کا بنیادی بیسک رائٹ ہے، ان کا حق ہے. پھر رد عمل آنا شروع ہوا جہاں پر قاسم سوری صاحب نے یہ کہا کہ ہم سٹینڈ کرتے ہیں کہ جناب یہ جرگہ ہو، کیونکہ یہ جرگہ صرف منظور پشتین کا نہیں ہے، یہ پی ٹی ایم کا نہیں ہے، بلکہ وہاں کے 5-6 لاکھ جو پٹھان ہیں، جو قبائلیوں کے یا مختلف جو ٹرائبز ہیں، ان کے جو سردار ہیں وہ سارے بیٹھیں گے اور بیٹھ کر مسئلے کا حل ہوگا. یاد رکھیں دنیا بھر میں پولیٹیکل یا بیٹھ کر ہی انگیجمنٹ کی جاتی ہے. طاقت، شل مار دینا، اٹھا دینا، گرفتار کر لینا، غائب کر لینا، یہ کبھی بھی مسئلے کا حل نہیں ہوتا. امریکہ افغانستان کے اندر اس نے اتنی بمباری کی کہ افغانیوں کے پہاڑ کالے کر دیے اور پتہ نہیں 20-25 سال وہ بمباری کرتا رہا، لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے دوحہ میں انہی طالبان کے ساتھ بیٹھا، انہی کے ساتھ بیٹھ کر مسائل کو حل کیا. یا بیٹھ کر مسئلے کا حل نکلتا ہے. لیکن یہ صورتحال
محسوس ہو رہا ہے کہ اس کو جو ڈیفیوز کرنے کے لیے جو اسٹیٹ کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے وہ ڈیفیوز نہیں کرنا چاہ رہی تھی بلکہ اور زیادہ اسے خراب کرنا چاہ رہی تھی. گنڈاپور کا میری کم از کم دانش کے مطابق سمجھ کے مطابق ایک بڑا زرک سٹیپ ہے جو انہوں نے محسن نقوی صاحب کو بلایا, جو فیصل کریم کنڈی کے ساتھ بیٹھے, باقی لوگوں کے ساتھ بیٹھے, چونکہ یہ مسئلہ ذاتی سیاسی پوائنٹ سکورنگ کا نہیں ہے, یہ مسئلہ ذاتی کھنس کا نہیں ہے, یہ مسئلہ پختونوں کے خون کا ہے, پختونوں کی زندگیوں کا ہے, یہ پٹھانوں کی زندگیوں کا معاملہ ہے. لہذا اسے خوش اسلوبی کے ساتھ حل ہونا چاہیے, اس کے اندر کوئی خون ریزی نہیں ہونی چاہیے. یہ معاملہ بالکل بیٹھ کر پولیٹیکلی ڈسکس کر کے اور ایک سارٹ آؤٹ طریقے سے سارٹ آؤٹ ہونا چاہیے, نہیں تو یہ اور زیادہ خراب ہوگا اور صورتحال اور زیادہ تشویشناک ہو جائے گی. قاضی صاحب کے لیے جناب بری خبر ہے, بلکہ پاکستان کے لیے اچھی خبر یہ ہے کہ جناب سپریم کورٹ بار یہ کہہ رہے کہ 24 تاریخ کو قاضی صاحب کو اشعیہ دیا جائے گا, یعنی قاضی صاحب کو روٹی شوٹی کھلا کر, ڈونٹ شونٹ کھلا کر, چائے شائے پلا کر. تھینک یو قاضی صاحب, آپ نے بہت اس ملک کی خدمات دی ہیں, اتنی زیادہ خدمات دے دی ہیں کہ ہم ساری زندگی آپ کو نہیں بھولیں گے قاضی صاحب, ہم آپ کو یاد رکھیں گے اور ہمیشہ آپ کو یاد رکھیں گے. پاکستان کی تاریخ آپ کو یاد رکھے گی, مورخ آپ کے اوپر لکھے گا, اور تاریخ کے جو کھائی ہے آپ اس کے قریب تر ہوتے جا رہے ہیں. تاریخ کا جو گٹر ہے وہ تاریخ کا گٹر ظاہر ہے بہت سارے فیصلے کر جاتا ہے, لہذا مورخ ہی قاضی صاحب کے اوپر لکھے گا. اور جو خبریں آ رہی ہیں کہ جناب یہ 24 کو باقاعدہ سے اشعیہ دیا جائے گا, پھر آپ کے سامنے مزید اپڈیٹ آپ کو کریں گے. جو مختلف جو ہائی کورٹس ہیں ان کے اندر جو آئینی ترمیم کو چیلنج کیا گیا تھا اس کے اوپر کیا سوچ ہے, اس کے اوپر کیا فکر ہے, وہ بھی آپ کو بتائیں گے. اینڈ ول کیپ آن اپڈیٹنگ. یہ جو پی ٹی آئی اور پی ٹی ایم پختون تحفظ موومنٹ کا یہ جو معاملہ کے پی کے اندر بنا ہوا ہے, خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.